نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسین اور ان کے رفقا کی عظیم قربانی۔ دنیا بھر میں نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کی بے مثال قربانی کا ذکر و سوگ نہایت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ بے مثال قربانی کی وجہ سے آج حضرت امام حسین علیہ السلام کا نام دنیا بھر میں گونج رہا ہے۔ دائیں حسن بائیں جری پشت پناہی تو نبی، دائیں حسن بائیں جری پشت پناہی تو نبی، سر پہ خدا وند جلی، سر پہ خدا وند جلی، سینہ سپر زہرا علی، زہرا علی۔ میرے مولا کو میسر ہے خزانہ کیسا، ان کا رتبہ ہے اماموں میں شہانہ کیسا، کیسے کیسے ہے نصیبوں میں اجالے ان کے، میرے آقا کو، میرے آقا کو ملا ہے یہ گھرانہ کیسا۔ مرحبا مرحبا مصطفیٰ کی بات میں، باخدا باخدا ساری کائنات میں گونج رہا ہے بس ایک نام حسین، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، لاکھوں درود آپ پہ لاکھوں سلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ اللہ نے کیا خوب سوارا ہے، سرکار کے آنگن میں اتارا ہے، ہر قوم کی آنکھوں کا ستارا ہے، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ حسین اس کا ہے کردار بھی زندہ، کردار جو زندہ ہے تو معیار بھی زندہ، معیار جو زندہ ہے تو افکار بھی زندہ، افکار جو زندہ تو آزادگار بھی زندہ۔ ابتدا ابتدا مصطفیٰ کے دوش پر، انتہا انتہا نیزے پر بلند سر، گونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام۔ قدم قدم نگر نگر یا حسین، دلم دلم نظر نظر یا حسین، صداقتوں کی راہ گزر یا حسین، کہو کہو چشم تر یا حسین، یا حسین یا حسین یا حسین حسین، یا حسین یا حسین۔ تاریخ میں اس جیسا نہ انسان ملے گا، ایسا نہ کوئی عاشق رحمان ملے گا، نہ ایسا کوئی شاہ شہیدان ملے گا، نہ ایسا کوئی صبر کا سلطان ملے گا۔ یا الہ یا الہ یا الہ کا باسبا، بھی بنا بھی بنا مصطفیٰ کا ترجمہ، گونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام۔ اللہ نے کیا خوب سنوارا ہے، سرکار کے آنگن میں اتارا ہے، ہر قوم کی آنکھوں کا ستارا ہے، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ ہر دل میں غمِ سید ابرار ملے گا، ہر دور میں مظلوم کا غم خوار ملے گا، ہر قوم میں شبیر کا زوار ملے گا، ہر ملک میں مولا کا آزادار ملے گا۔ ہر جگہ ہر جگہ مومنوں کے درمیان، اے صدا اے صدا دھڑکنوں کے درمیان، گونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ
سلام قدم قدم نگر نگر یا حسین دلم دلم نظر نظر یا حسین صداقتوں کی راہ گزر یا حسین ہو کہو چشم تر یا حسین ہاتھوں میں علم تھامے وہ آتا ہے عزادار ہاں مجلس ماتم میں ہی رہتا ہے عزادار ماں باپ حسینی ہو تو بنتا ہے عزادار مولا یہ تمہارا ہے تمہارا ہے عزادار سلسلہ سلسلہ یہ عزا کا سلسلہ رابطہ رابطہ کربلا سے رابطہ پونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام اللہ نے کیا خوب سنوارا ہے سرکار کے آنگن میں اتارا ہے ہر قوم کی آنکھوں کا ستارا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام شبیر کا دل دیکھے ذرا دیکھے زمانہ واللہ کہا تھا جو وہی کر کے دکھایا خوشنودی خواہ